बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। डॉक्टर एलिस सिल्वर ने अपनी किताब में एक तहलका खेज दावा किया है। पता है क्या दावा किया अपनी किताब में? किताब का नाम है ह्यूमन आर नॉट फ्रॉम अर्थ, कि इंसान इस सयारे ज़मीन का असल रिहायशी नहीं है, असल मखलूक इस ज़मीन की नहीं है। जब ये अपने असल सयारे पर था वहाँ उसे खाने पकाने का झंझट नहीं उठाना पड़ता था, बल्कि हर चीज़ को डायरेक्ट ग़िज़ा के लिए इस्तेमाल करता था। ये मुमकिन है ज़मीन किसी ऐसी जगह की मानद थी जिसे जेल करार दिया जा सकता है, यहाँ सिर्फ मुजरिमों को सज़ा के तौर पर भेजा जाता हो। तब इस मखलूक इंसान से कोई गलती हुई और उसको किसी गलती की वजह से उस आरामदेह और अयाशी के इस माहौल से निकाल कर नीचे ज़मीन पर फेंक दिया गया हो। और इंसान में, डॉक्टर एलिस सिल्वर कहता है, इंसान में जितने दायमी अमराज पाए जाते हैं वो बाकी किसी मखलूक में नहीं है जो ज़मीन पर बस रही है। कभी कभार इंसान पर बिला वजह ऐसी उदासी तारी हो जाती है जैसे किसी परदेश में रहने वाले पर होती है, चाहे वो बेशक अपने घर में अपने करीबी खूनी रिश्तेदारों के पास ही क्यों ना बैठा हो। जबकि इंसान को अपने ग़िज़ा के चंद लुक़मे हासिल करने के लिए हज़ारों जतन करने पड़ते हैं। पहले चीज़ों को पका कर नरम करना पड़ता है, फिर उसको मैदा और जिस्म के अकॉर्डिंगली वो ग़िज़ा इस्तेमाल के काबिल बनाना पड़ती है। नाज़रीन किराम, जैसे आपको मालूम है कि इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने अशरफुल मखलूक़ात बनाकर भेजा है, लेकिन ज़िंदगी में कभी कभी ऐसे वाक़यात आ जाते हैं जिसकी वजह से इंसान चौंक जाता है। आज भी आपको एक ऐसी तहलका खेज चीज़ बताने वाले हैं जिसको सुनने के बाद आप भी हैरान और परेशान और चौंक जाएंगे। वो है ह्यूमन आर नॉट फ्रॉम द अर्थ, डॉक्टर एलिस की अपनी किताब, जिसमें उसने तहलका खेज दावा किया है कि इंसान इस सयारे ज़मीन का असल रिहायशी मखलूक नहीं है, बल्कि किसी दूसरे सयारे पर तख्लीक किया गया और किसी वजह से उसके असल सयारे से उसके मौजूदा रिहायशी सयारे ज़मीन पर लॉन्च कर दिया गया। और डॉक्टर एलिस जो कि एक साइंटिस्ट हैं, एक मुल्हिद हैं और मुहक्किक हैं, मुसन्निफ है और अमेरिका का नामवर इकोलॉजिस्ट भी। इस किताब में उसके अल्फाज पर ज़रा गौर करें, जहन में रहे कि ये अल्फाज एक साइंसदान के हैं जो किसी मजहब पर यकीन नहीं रखता। उसका कहना है कि इंसान जिस माहौल में पहली बार तख्लीक किया गया वो जहां ये रहता रहा है, वो सयारा, वो जगह उस कदर आरामदेह और पुरसकून और मुनासिब माहौल वाली थी जिसे VVIP कहा जा सकता है। वहां पर इंसान बहुत ही नर्म और नाजुक माहौल में रहता था। उसकी नाजुक मिजाजी और आराम परस्त तबीयत से मालूम होता है कि उसे अपनी रोजी रोटी के लिए कुछ भी स्ट्रगल नहीं करना पड़ती थी। ये कोई बहुत ही लाडली मखलूक थी जिसे इतनी लग्जरियस लाइफ मुयस्सर थी। वो माहौल ऐसा था जहाँ सर्दी और गर्मी की बजाय बहार जैसा 24 घंटे और 12 महीने मौसम रहता था। वहाँ पर सूरज जैसे ख़तरनाक सितारे की तेज़ धूप और अल्ट्रावायलेट शुआएं बिल्कुल भी नहीं थी जो उसकी बर्दाश्त से बाहर और तकलीफ देह होती हैं। तब वो कहते हैं कि मेरा ख्याल है उस मखलूक इंसान से कोई गलती सरजद हुई और उसको किसी गलती की वजह से उस आरामदेह और अयाशी के माहौल से निकाल कर नीचे ज़मीन पर फेंक दिया गया। वो कहते हैं कि जिस किसी ने भी उस इंसान को उस सयारे से निकाला, लगता है कि वो कोई इंतहाई ताकतवर हस्ती थी जिसके कंट्रोल में सयारों और सितारों का निज़ाम भी था। वो जिसे चाहता, जिस सयारे पर चाहता, सजा या जजा के तौर पर किसी को भिजवा सकता था। वो मखलूकात को पैदा करने पर भी कादिर था। डॉक्टर एलिस सिल्वर का कहना है कि मुमकिन है ज़मीन किसी ऐसी जगह की मानद थी जिसे के जेल करार दिया जा सकता हो, यहाँ पर सिर्फ मुजरिमों को सजा के तौर पर भेजा जाता हो, लेकिन ज़मीन की शक्ल काला पानी जेल की तरह है, खुश्की के एक ऐसे टुकड़े की शक्ल जिसकी चारों तरफ समुंदर ही समुंदर है, वहाँ इंसान को भेज दिया गया। और डॉक्टर एलिस सिल्वर एक साइंटिस्ट है जो सिर्फ मुशाहिदात के नताइज हासिल करने के बाद अपनी एक ओपिनियन देते हैं। उसकी किताब जो है उसमें साइंसी दलाइल का एक अंबार है जिससे इनकार मुमकिन नहीं है। इसके दलाइल की बड़ी बुनियाद जिस पॉइंट्स पर है, जिनमें से चंद एक साबित शुदा है आपके साथ मैं डिस्कस करना चाहता हूँ। वो पॉइंट्स हैं, नंबर 1, ज़मीन की कशिश शक्ल और जहाँ से इंसान आया है उस जगह की कशिश शक्ल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। जिस सयारे से इंसान आया है वहाँ की कशिश शक्ल ज़मीन से बहुत कम थी, जिसकी वजह से इंसान के लिए
چلنا پھرنا، بوجھ اٹھانا، یہ سارے کام کرنا بہت آسان تھا. اور انسان کے اندر کمر درد کی شکایت زیادہ کس وجہ سے ہے؟ گریوٹی کی وجہ سے. نمبر 2، انسان میں جتنے دائمی امراض پائے جاتے ہیں وہ باقی کسی بھی مخلوق میں نہیں پائے جاتے جو زمین پر بس رہی ہے. ڈاکٹر ایلس لکھتا ہے کہ آپ روئے زمین پر ایک بھی انسان ایسا دکھا دیجئے جس سے کوئی ایک بیماری نہ ہو، میں دعوے سے اپنے سے دستبردار ہو سکتا ہوں. جبکہ میں آپ کو ہر جانور کے بارے میں یہ کلیم کر سکتا ہوں، دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ وقتی اور عارضی بیماری کو چھوڑ کر کسی بھی مرض میں ایک جانور بھی گرفتار نہیں ہے. نمبر 3، ایک بھی انسان زیادہ دیر تک دھوپ میں بیٹھنا برداشت نہیں کر سکتا، بلکہ کچھ ہی دیر کے بعد اس کو چکر آنے لگتے ہیں اور سن سٹروک کا شکار بھی ہو سکتا ہے. جبکہ جانوروں میں ایسا کوئی ایشو نہیں ہے. مہینوں کی دھوپ میں رہنے کے باوجود جانور نہ تو کسی سکن ڈیزیز کا شکار ہوتے ہیں اور نہ ہی کسی اور طرح کے مرض میں مبتلا ہوتے ہیں جس کا تعلق سورج کی تیز شعاؤں یا دھوپ سے ہو. نمبر 4، ہر انسان یہی محسوس کرتا ہے کہ ہر وقت اسے احساس رہتا ہے کہ اس کا گھر اس کے سیارے پر نہیں ہے. کبھی کبھی اس پر بلا وجہ ایسی اداسی طاری ہو جاتی ہے جیسے کسی پردیس میں رہنے والے پر ہوتی ہے، چاہے وہ بے شک اپنے گھر میں اپنے قریبی رشتہ داروں کے پاس ہی کیوں نہ بیٹھا ہو. نمبر 5، زمین پر رہنے والی تمام مخلوقات کا ٹمپریچر آٹومیٹک طریقے سے ہر سیکنڈ کے بعد ریگولیٹ ہوتا ہے. یعنی اگر سخت اور تیز دھوپ ہے تو اس کے جسم کا درجہ حرارت خودکار طریقے سے ریگولیٹ ہو جائے گا، جبکہ اسی وقت اگر بادل آ جاتے ہیں تو اس کے جسم کا ٹمپریچر سائے کے مطابق ہو جائے گا. جبکہ انسان کا ایسا کوئی سسٹم نہیں، بلکہ انسان بدلتے موسم اور ماحول کے ساتھ بیمار ہونے لگ جاتا ہے. موسمی بخار کا لفظ جانوروں کے لیے نہیں ہے، صرف انسانوں میں ہے. نمبر 6، انسان اس سیارے پر پائے جانے والے دوسرے جانداروں سے بالکل مختلف ہے. نمبر 7، زمین کے اصل رہائشی جانوروں کو اپنی غذا حاصل کرنا اور اسے کھانا مشکل نہیں ہے اور وہ ڈائریکٹ غذا کھاتے ہیں، جبکہ انسان کو اپنی غذا کی چند لقمے حاصل کرنے کے لیے ہزاروں جتن کرنے پڑتے ہیں. پہلے چیزوں کو پکا کر نرم کرنا پڑتا ہے، پھر اس کے معدے اور جسم کے اکارڈنگلی وہ غذا استعمال کے قابل تب بنتی ہے. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ انسان زمین کا رہنے والا نہیں ہے. جب یہ اپنے اصل سیارے پر تھا وہاں اسے کھانے پکانے کا جھنجٹ نہیں اٹھانا پڑتا تھا، بلکہ ہر چیز کو ڈائریکٹلی غذا کے لیے استعمال کرتا تھا. مزید یہ کہ یہ اس دنیا پر چلنے والا اکیلا واحد ایک نسل ہے جو 2 پاؤں پہ چلنے والی ہے، جو اس کے یہاں پر ایلین ہونے کی نشانی ہے. نمبر 8، انسان کو زمین پر رہنے کے لیے بہت نرم بستر کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ زمین کے اصل باسیوں یعنی جانوروں کو اس طرح کے نرم بستر کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. یہ اس چیز کی علامت ہے کہ انسان کی اصل سیارے پر سونے اور آرام کرنے کی جگہ انتہائی نرم و نازک تھی، جو اس کے جسم کی نزاکت کی مطابق تھی. انسان کو جس اصل سیارے پر تخلیق کیا گیا تھا وہاں زمین جیسا گندا ماحول نہیں تھا. اس کی نرم و نازک جلد جو زمین کی سورج کی دھوپ میں جلس کر سیاہ ہو جاتی ہے اس کی پیدائشی سیارے کے مطابق بالکل مناسب بنائی گئی تھی. یہ اتنا نازک مزاج تھا کہ زمین پر آنے کے بعد بھی اپنے نازک مزاجی کے مطابق ماحول پیدا کرنے کی کوشش میں رہتا ہے. اب سائنس کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف چل پڑی ہے. سائنسدان وہ سب کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں جو انبیاء کرام اپنی نسلوں کو بتاتے رہتے تھے، بلکہ پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بے شمار بار یہ بتا دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی عظیم کتاب قرآن حکیم میں بھی بار بار لاتعداد مرتبہ یہی بتایا ہے کہ اے انسانوں، یہ دنیا کی زندگی تمہاری آزمائش کی جگہ ہے جہاں سے تم کو تمہارے اعمال کے مطابق سزا اور جزا دی جائے گی. دوستو، میری رائے کیا ہے اور آپ کی رائے کیا ہے؟ میں نے ایک ریسرچ آپ کے ساتھ شیئر کی، آپ نے اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانی ہے. بہت شکریہ. اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ. اور آخر میں ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں نا، ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی ہے. یو نو وائی؟ شلاجیت استعمال کرتے ہیں. شلاجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں. اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں، اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے، سپرم کاؤنٹ کم ہے، آپ کے ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہیں، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو شلاجیت ضرور استعمال کریں. ایک بات آپ نے دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے آپ نے یاد رکھنی ہے، ہمیشہ آرگینک
اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں. کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خدارا آپ نے استعمال نہیں کرنے. اگر آپ شیلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے جو کوئی بھی نہیں بتاتا. حاملہ خواتین، ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد اور 15 سے 20 سال نوجوان نسل جو غیر شادی شدہ ایمی سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے ڈاکٹر کے ایڈوائس کے بغیر استعمال نہ کریں. باقی سارے لوگ بے دھڑک اور سردیوں گرمیوں میں استعمال کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.